ٹخا یعنی کہ کھانسی۔ آج کل ہر ایک گھر سے کھانسنے کی مختلف آوازیں آپ کو سنائی دیں گی۔ اسی موضوع پر ایک نظم ٹخا ہر سمت سے بس ایک ہی آواز ٹخا ہر منہ سے سنو ایک ہی میں ساز ٹخا بوڑھا ہو کہ بڑھیا ہو، جواں ہو کہ ہو بچہ، سب کے ہی الگ ناز و انداز ٹخا آفس ہو کہ بازار ہو، مل ہو کہ دکان ہو، استاد ہو شاگرد کہ بزاز ٹخا مسجد میں بھی بس ایک صدا گونج رہی ہے، محمود جو کھانسے ہے تو ایاز ٹخا رکشا ہو کہ ٹیکسی ہو کہ بس ہو کہ ہو چنگچی، میٹرو ہو کہ ہو ٹرین یا جہاز ٹخا ہیں ڈاکٹر مزے میں کہ انکم بڑھی ہوئی، بیماریوں میں ہے یہی ممتاز ٹخا سنگرز نے تو گانا بجانا کیا ہے ترک، ہو سٹرنگز کے جنون کے آواز ٹخا ہیں دفتروں میں کام نہ کرنے کا بہانہ، دیکھو کہ ہے حالت میری ناساز ٹخا آفس میں اب کسی سے شکایت کریں تو کیا، غلطی کا بہترین ایک جواز ٹخا ہر گھر میں 3-4 کی کھانسی کا شور ہے، ہر گھر میں 3-4 کی کھانسی کا شور ہے، کتنا ہے یہ صفا کو بے لحاظ ٹخا لازم نہیں کہ منہ سے وہ تجھ سے کریں ڈیمانڈ، لازم نہیں کہ منہ سے وہ تجھ سے کریں ڈیمانڈ، رشوت کا ایک یہ بھی ہے انداز ٹخا ہے خشک بلغمی بھی اور مختصر بھی، یہ ہے خشک بلغمی بھی اور مختصر بھی، یہ سٹائل کسی کا پاؤ تم دراز ٹخا سردی ہو کہ گرمی ہو، بہار اور خزاں ہو، بارش ہو کہ خشکی ہو یہی ساز ٹخا لیلا کے بلانے کے لیے آج ہے مسکال، لیلا کے بلانے کے لیے آج ہے مسکال، ہوتا تھا میرے دور کا انداز ٹخا ہم راز کو اب راز بتانا بھی ہے دشوار، ہم راز کو اب راز بتانا بھی ہے دشوار، معشوق کی گلی میں ہے ہم راز ٹخا شاعر مشاعرے سے بھی محروم ہو گئے، شاعر مشاعرے سے بھی محروم ہو گئے، اقبال ہو کہ فیض یا فراز ٹخا لیڈر کے لیے نعرے بھی اب لوگ نہ ماریں، لیڈر کے لیے نعرے بھی اب لوگ نہ ماریں، مولانا و عمران اور نواز ٹخا خود مبتلا شکیل بھی تو اس مرض میں ہے، خود مبتلا شکیل بھی تو اس مرض میں ہے، سچ ہے کہ آج کل ابو الامراض ٹخا